الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ثم أما بعد فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين يا رب العالمين. اس دوسری ان دوسری دو جنتوں کے بارے میں پہلی بات تھی کہ ان کی ہریالی بہت انٹینس ہے, بہت زیادہ ہے. پھر اس کے بعد جس بات کی طرف اشارہ کیا گیا ہے وہ یہ ہے کہ ان میں بھی دو چشمے ہیں. پہلی میں بھی دو چشمے تھے. پہلے دو چشموں کے بارے میں کہا گیا تھا فیہما عینانی تجریان, بہتے ہوئے چشمے. یہاں کہا گیا ہے فیہما عینانی نضاختان, یعنی بہت انٹینس قسم کے چشمے. جب پانی پٹختا ہوگا نیچے تو اس کے فوارے سے اٹھتے ہوں گے اور اس کا غبار پانی کا آتا ہوگا اوپر اور آپ پر اس کے چھینٹیں آئیں گی ہلکی ہلکی. آپ مجھے بتائیے, بہتے ہوئے چشمے یا ایسے چشمے جس سے پانی اٹھتا رہا ہے اور بہت تیزی سے آ رہا ہے. نداخ مبالغہ, بہت طاقتور لفظ ہے, مبالغے کا لفظ ہے عربی میں. تو یہاں دوبارہ جنت, اس جنت کو زیادہ پریفرنس دی گئی ہے اس لفظ کے ذریعے. پھر کہا فیہما فاکہت ونخل ورمان, ان میں پھل بھی ہیں. پچھلی والی میں پھل کا ذکر تھا, تھا تو صحیح, کہا تھا ہر پھل کے دو مزاج ہوں گے. یہاں کہا ہے اس, یہاں پر ہر طرح کے پھل ہوں گے فاکہت, لیکن یہاں مزید اضافہ کیا اور یہاں پر نخل بھی ہوں گے یعنی کھجور کے درخت اور یا انار کے درخت, وہ رمان بھی ہوگا. اب یہ ان دونوں کا کیا خاص ذکر ہے؟ یعنی وہاں پر تو کہا تھا ہر طرح کے پھل کے دو, یہاں کہا ہر طرح کے پھل اور اس کے مزید خاص نخل اور رمان. یہاں اسلائی صاحب نے جو بات کی ہے مجھے دل کو بہت لگتی ہے. سورت الحاقہ میں, اس سے اگلی سورت میں, بالکل شروع میں اہل جنت کے بارے میں جو بات کی جا رہی ہے ان کی تعریف کی گئی ہے, السابقون السابقون اولئک المقربون, سب سے پہل کرنے والے دین میں, یعنی وہ صحابہ جنہوں نے بالکل شروع میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا. یہ کون سی قوم ہے؟ یہ عرب قوم ہے. عرب قوم کے اپنے ایک خاص ٹیسٹ ہے, ان کا مزاج, ان کا ٹیسٹ باقیوں سے بہت مختلف ہے. آج بھی بڑی رائل فیملی والے, بڑے امیر عرب, محل ہوں گے, گاڑیاں ہوں گی, جب چھٹی بنانی ہوتی ہے پتہ ہے کہاں جاتے ہیں؟ صحرا میں خیمہ لگاتے ہیں. تو یہاں پر جو بات کی جا رہی ہے آپ نوٹس کریں گے کہ جن چیزوں کا خاص ذکر ہے وہ خاص عربی مزاج کی ہیں. نخل اور رمان عربی مزاج کی چیزیں ہیں. یعنی یہ صحابہ کے لیے, اس پہلی جنریشن جس نے قربانی دی اس اسلام کو آگے پھیلانے کے لیے, ہم سب کا اسلام ان کے اسلام کی وجہ سے ہے, ان کی قربانیوں کی وجہ سے ہے. اس لیے اعلیٰ ترین درجے کی جنت میں ان کے ٹیسٹ کی چیزوں کا خاص اہتمام کیا گیا ہے, یہ بات انہوں نے کہی ہے. تو یہاں نخل اور رمان, فبئی آلائی ربکما تکذبان, اب کن نعمتوں کا انکار کرو گے تم دونوں؟ فیہن خیرات حسان, اس میں بہت اچھی اور بہت خوبصورت ہوں گی, یعنی ان کی سپاؤسز میں سے بہت اچھی اور بہت خوبصورت. خیرات خیر سے نکلا ہے, حسان حسن سے نکلا ہے. اس سے کیا مراد ہے؟ اس سے اشارہ اس طرف ہے کہ یہ دونوں چیزیں اکٹھی کمی ہوتی ہیں, جو بہت خوبصورت ہوتی ہے وہ زیادہ اچھی نہیں ہوتی. دوسری طرف بھی کہہ دوں یہ سمجھ آ جائے گی خود ہی, جو بہت اچھی ہوتی ہے وہ خیر. پھر کیونکہ ایک تکبر آ جاتا ہے حسن کی وجہ سے, اور چیزیں ہوتی ہیں, اٹینشن ملتی ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا ہے پہلی بات وہ ہر طرح کی خیر ہوگی ان میں, ہر کوالٹی ان میں اچھی ہوگی. ان میں شرم ہوگی, ان میں صداقت امانت ہوگی, فرما برداری ہوگی, اور ساری کوالٹی جو انسان آدمی کو پسند ہے وہ سب ہوں گی. اور پھر چلو اچھی تو ہے لیکن شکل صورت بھی کچھ ہونی چاہیے نا, تو وہ حسان بھی کہہ دیا, خوبصورت بھی ہوں گی, بہت خوبصورت. دونوں چیزوں کو اکٹھا کر دیا. فیہن خیرات حسان, فبی ای آلائی ربکما تکذبان, پھر انسان اندازہ کرے گا اب کس چیز کی نعمت کا انکار کر سکتا ہوں. پھر یہ خیرات حسان ہیں کون؟ حور مقصورات فی الخیام. حور کہتے ہیں بڑی بڑی آنکھوں والی, بڑی بڑی آنکھوں والی, مقصورات اپنے آپ کو روکے ہوئے, فی الخیام خیموں کے اندر. خیموں کا کسے شوق ہے؟ آسٹریلینز کو تو نہیں ہے, امیرکنز کو تو کوئی خاص نہیں ہے, رومیوں کو تو نہیں ہے. رومی تو بیچارے خیمہ اس وقت لگاتے ہیں جب فوجی باہر بھیجتے ہیں. عربوں کو جب مزہ کرنا ہوتا تو کیا کرتے ہیں؟ خیمے لگاتے ہیں. یہ خاص عرب ٹیسٹ کی بات کی ہے. یہ ان کو ایک طرح سے آپ کہہ دیں کہ پہلی جنریشن کو, صحابہ کو سلوٹ کیا جا رہا ہے اس صورت میں, ان کے لیے خاص اہتمام کیا گیا ہے.
تو یہاں حور مقصورات فی الخیام, ان کی دلہنیں جن کی آنکھیں بڑی بڑی ہوں گی, جن کو وہ پہلے ہی ذکر کر دیا تھا پچھلی جلد میں کہ وہ چھپائے رکھیں گی آنکھوں کو, اب وہ خیمے میں اپنے شوہر کا انتظار کر رہی ہیں. مقصورات فی الخیام. فبأی آلاء ربکما تکذبان لم یطمثھن انس قبلھم ولا جان, ان کو کسی نے کبھی پہلے نہ چھوا ہوگا, نہ کسی انسان نے نہ کسی جن نے. فبأی آلاء ربکما تکذبان, اب ہم جنت کے کلائمیکس کی طرف آ رہے ہیں. پہلے بھی کہا تھا یہ تکیوں پر بیٹھے ہوں گے اور تکیوں کے اندر ریشم ہوگا, آپ کو یاد ہوگا استبرق. متکئین علی رفرف خضر, وہ بیٹھے ہوں گے, کئی صفے بنی ہوئی ہیں تکیوں کی ہرے رنگ کے. ہرے کا ذکر کیوں کیا ہے؟ پہلے کہا تھا ہری ہری جنت ہے, میچنگ فرنیچر بھی بتا دیا, سب میچنگ کر دیا. اب وہاں بیٹھے ہوئے ہیں, لمبی روز بنی ہوئی ہیں خضر, پھر مزے کا لفظ استعمال کیا ہے وعبقری حسان. حسان تو آپ کو پہلے بھی ابھی استعمال کیا تھا, خیرات حسان میں لفظ آیا تھا. حسان کا لفظ ہوتا ہے خوبصورت, خوبصورت کے لیے. عبقری کیا چیز ہے؟ آج کل عربی زبان میں عبقری کہتے ہیں جینیس کو, پرانی عربی میں یہ بات نہیں تھی. عبقر ان کے ہاں لفظ استعمال ہوتا تھا جنوں کی دنیا, یعنی کوئی امپورٹڈ چیز کہیں دور سے لے آئے نا, کوئی روم سے کوئی چیز لے آئے, کوئی چائنا سے کوئی چیز لے آئے, کہتے ہیں یہ کیا عبقری ہے, کسی اور دنیا کو, جنوں کی دنیا, جنوں کی دنیا سے جا کے لے کے آئے ہو یہ. کوئی بہت ہی ایکزوٹک قسم کی امپورٹڈ کوئی چیز ہونا تو اس کو عبقری کہا جاتا تھا. یہاں کہا جا رہا ہے کہ آپ کی جو ڈیکوریشنز ہوں گی نا آپ کے ارد گرد, وہ ایسی ہوں گی جو پہلے کبھی کسی نے دیکھے نہیں, پتہ نہیں کون سی دنیا سے یہ آئی ہیں. ہمیں شوق ہے نا انٹیریئر ڈیزائن کا, لوگوں کو ایک ابسیشن ہوتی ہے کہ گھر میں جو پیسز ہوں, ہمارے یہاں پاکستان انڈیا میں تو خاص, پاکستان میں تو خاص ہی ہے خیر, ہمیں چیزیں, چیزوں جو وہ چیزیں جن کا کوئی فائدہ نہیں ہے دنیا میں, لیکن اس کو پیس ہی کہہ سکتے ہیں اور کچھ نہیں کہہ سکتے. ہمیں پیسز کا بہت شوق ہے, جگہ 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 پیس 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 پیس, یہ بڑا اچھا پیس ہے, یہ بڑا اچھا پیس ہے, لگائے ہوتے ہیں, پوری پوری الماریاں لگائی ہوتی ہیں اس میں پیس بھرے ہوئے ہیں, رائٹ. ہمیں پیس, اس سے ہمیں بڑا پیس ملتا ہے اپیرنٹلی. اس کی دوسری وجہ یہ ہے کہ اس بات کا اہتمام ہو جائے کہ بچے کبھی گھر میں بھاگ نہ سکیں. وہ دن تو گئے, اب شاید آپ کے گھروں میں ابھی بھی وہی ہو. وہ کرتے تھے فیملیز میں, صوفہ خریدا ہے تو اس پہ پلاسٹک نہیں ہٹانا, ریموٹ ہے اس کا بھی پلاسٹک جو ہے 1987 کا لگا ہوا ہے, اور پیس گلاس کے پیچھے تاکہ بچہ بھی چلے تو جیسے کوئی مائنڈ فیلڈ ہے, کوئی ایکسپلوسیو ڈیوائس لگے ہوئے, ایسے احتیاط سے. یہاں سین کھینچا جا رہا ہے, آپ جنت میں بیٹھے ہیں, تکیے لگائے ہوئے ہیں, بہت خوبصورت قسم کے پیسز, ہر جگہ ایکزاٹک قسم کے پیسز آپ کے ارد گرد ہیں. فبأی آلاء ربکما تکذبان, پھر اور خوبصورتی ایسی جو تم نے پہلے کبھی دیکھی نہ ہو, اشارہ اس بات کی طرف ہے, خوبصورتی ایسی جس کا پہلے تم نے کبھی تجربہ نہ کیا ہو. وہ آپ کا یہ انحسان, اب کس, کون کون سی نعمتوں کا انکار کرو گے؟ فبأی آلاء ربکما تکذبان, اب کون سی قدرتوں کا انکار کرو گے؟ آخری الفاظ اس آیت کے ہیں تبارک اسم ربک ذی الجلال والاکرام, تیرے رب کا نام برکت سے بھرا ہوا ہے. برکت اردو میں ہم کمی سمجھتے ہیں, بریکہ عربی میں کہتے ہیں اونٹنی جب بیٹھ جائے اور نہ ہٹے اپنی جگہ سے, اس کو کہتے ہیں برکت یا بریکت الابل, ایک جگہ بیٹھ گئی نہیں ہٹنی. برکت ایسی اچھائی کو کہتے ہیں جو ہٹتی نہیں ہے, ختم نہیں ہوتی. کسی کام میں برکت ہونا اس کا مطلب ہے اس کام کی اچھائی, اس کام کی خیر نکلتی ہی رہتی ہے, نکلتی ہی رہتی ہے, نکلتی رہتی ہے, نکلتی رہتی ہے. دوسرے معنی برکت کے اور بریکہ کے وہ یہ ہیں النمو والزیادہ فوق التوقع, فوق ما حسب, کہتے ہیں کہ کوئی چیز بڑھے اور بڑھتی ہی چلی جائے توقع کے کہیں آگے. آپ کی توقع نہیں تھی لیکن وہ چلتی چلی گئی. سو برکت کا معنی یوں سمجھیے کہ فرض کریں آپ نے کسی ایک کو, کسی نے آپ سے کہا کہ مجھے نماز پڑھنا سکھا دو, آپ نے آدھا گھنٹہ 20 منٹ اس کو تھوڑی بہت نماز کے بارے میں کچھ چیزیں بتا دی, اس نے جا کے مزید سیکھا, ویڈیوز بنائیں, لاکھوں لوگوں نے نماز سیکھی, لوگ مسلمان ہونے شروع ہو گئے. وہ سارا کام کیسے ہوا؟ آپ نے 20 منٹ کسی کی مدد کی تھی. آپ کو نہیں معلوم تھا آپ کے اتنے چھوٹے سے کام سے خیر اور مزید خیر اور مزید خیر اور مزید خیر پھیلتا چلا جائے گا. اسے کہتے ہیں برکت. کبھی آپ نے نبی علیہ السلام کے قصے سنے ہوں گے کہ انہوں نے ایک ہی پیالے میں کتنے کتنے صحابہ کو کھلا دیا اور پیالہ ختم نہیں ہوا. اس پیالے میں کیا تھی؟
برکت تھی. یہاں کہا گیا ہے تیرے رب کے نام میں برکت ہی برکت ہے, وہ برکت سے بھرا ہوا ہے. سوال پیدا ہوتا ہے کون سا نام؟ وہ نام جس سے سورت شروع ہوئی ہے. کیا نام ہے وہ؟ الرحمن. اللہ تعالیٰ کے نام میں بہت زیادہ برکت ہے. جب تم اللہ کے نام, نہ صرف نام لو, اس نام کے احساس کے ساتھ کام کرو کہ میرا رب اتنا رحم کرنے والا ہے. اس احساس سے جب اللہ تعالیٰ کے بارے میں سوچو گے, بسم اللہ الرحمن الرحیم کہنے کے بعد کچھ کرو گے, تم دیکھتے ہی رہنا اس کام کی برکتیں کیسے آگے پھیلتی ہیں. یہ صرف کہنے کے الفاظ نہیں ہیں, یہ ایمان کے الفاذ ہیں. تبارک اسم ربک, اور پھر کہا ذل جلالی والاکرام. تبارک اسم ربک ذل جلالی والاکرام, کیا نام ہے اس کے اپنے رب کا. کہا, ہمیں یہ سکھایا جا رہا ہے حالات جیسے بھی ہوں, جیسے بھی ہوں, دین کے بارے میں جتنے بھی حملے ہو رہے ہوں, جتنی بھی ڈپریس سچویشن ہو, ہمارے پاس ایک چیز ہے جس کی کمی کبھی نہیں ہوتی, جو کبھی کمزور نہیں ہوتی, وہ ہمارے رب کا نام ہے تبارک اسم ربک. اللہ تعالیٰ خود مبارک ہے, فتبارک اللہ احسن الخالقین. اللہ کا نام بھی مبارک ہے. اس مبارک نام سے ہم کام شروع کریں تو آپ دیکھیں کیا خیر پھیلتی ہے. ٹھیک ہے, آپ نیوز آن کرتے ہیں, بری خبر کے بعد بری خبر کے بعد بری خبر کے بعد بری خبر کے بعد بری خبر, انسان کنونس ہو جاتا ہے کہ دنیا بری سے بری ہوتی ہی چلی جا رہی ہے, کوئی خیر نہیں ہے. یہ چیزیں آپ کی آنکھوں دیکھی ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ کی رحمت پر ایمان, اللہ تعالیٰ کی رحمت کی پر برکت کی برکت پر ایمان, یہ آنکھوں دیکھی چیز نہیں ہے, یہ ایمان کی بات ہے. اور جب کوئی ایمان سے اس کو مان لے اور اچھا کام کرتا رہے, اس کے ارد گرد دنیا جل رہی ہے, اس نے صحیح کام کرنا ہے, اس نے کوئی اچھا کام آگے کرنا ہے, پھر اس کی برکتیں اس کو نہیں معلوم کیسے دنیا بدل دیں گی. یہ ہے تبارک اسم ربک ذی الجلالی والاکرام. دنیا کے بڑے بڑے لیڈر جنہوں نے دنیا کا نقشہ بدلا, دنیا کے صلاح الدین, وہ ایک ماں کی اچھی تربیت تھی, کچھ بھی نہیں تھا. اس کو کون سی خاص آرمی اور کون سی ہائی ایجوکیشن ملی؟ اس کو ایک اچھی ماں کی تربیت ملی ہے نا, اس سے دنیا کا نقشہ بدلا ہے. یہ تو دنیا کا نظام ہے, اللہ تعالیٰ کا نظام ہے. ہمیں جو اچھے کام کرنے ہیں وہ بہت چھوٹے ہوتے ہیں سائز میں, لیکن ان کی برکت بہت بڑی ہوتی ہے, اس کا اجر بہت اللہ کے ہاں بہت بڑا ہوتا ہے. تو جہاں سے بات شروع ہوئی تھی وہی بات ختم ہو رہی ہے. اصل میں الرحمن سے بات شروع ہوئی تھی, اسی کی تفسیر پہ بات ختم ہو رہی ہے. تبارک اسم ربک بالجلال والاکرام. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن الحکیم ونفعنی وایاکم بالآیات والذکر الحکیم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه ومن استنى بسنته الى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم ومن الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. امين يا رب العالمين. حسب معمول آپ کے سامنے میں سورت کے نظام کے بارے میں بھی کچھ باتیں پیش کر دوں. سورت کے مضامین کی ترتیب کچھ یوں ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنے نام کا پہلے ذکر کیا تھا الرحمن, اس سے باقی تمام سورت کا ایک فلیور بن گیا تھا. دوسری بات جو کہی گئی تھی وہ قرآن کے بارے میں تھی کہ انسان کو بنایا تھا, انسان کو اسی قابل بنایا تھا کہ وہ ایک دن قرآن کو سمجھ سکے, اور یہ بھی سکھایا گیا تھا کہ اللہ تعالیٰ کی سب سے بڑی نعمت, سب سے بڑی رحمت اصل میں قرآن کا سکھانا ہی ہے. اس کے بعد تیسری بات, لمبا ایک سیکشن ہے سورت کا جس میں اللہ تعالیٰ نے خلق کے بارے میں بات کی ہے. یعنی نہ صرف کہ ہمیں بنایا گیا, پودے, پھل, سمندر کے بارے میں بات آئی, کشتیوں کے بارے میں بات آئی, موتیوں کے بارے میں بات آئی, وہ تمام خلق ہی کا ایک سیکشن ہے جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ کی رحمت کا ایک مظہر ہے. یہاں ترتیب یہ ہے کہ سب سے عظیم رحمت اللہ تعالیٰ کی قرآن ہے, اور اس کے بعد دوسرے درجے میں باقی سب مخلوق ہے. وہ بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت ہی ہے کہ اس نے کیا کچھ نہیں بنایا, لیکن قرآن کے مقابلے میں وہ دوسرے درجے کی ہے. اعلیٰ ترین رحمت اللہ تعالیٰ کی قرآن کا سکھانا ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے سزا کا ذکر کیا ہے. سزا دو حصوں میں تقسیم ہے, ایک طرف یوم القیامہ اور دوسری طرف جہنم. وہ ایک سے دوسرے کی طرف بات نکل جاتی ہے. پہلے کہا تھا اپنے آپ کو وہ فارغ کریں گے دونوں بڑی بڑی بھاری بھاری تعدادوں کے لیے. ثنا فروغ الحکم ایوہ ثقلان فبی ای علاء ربکما تکذبان. پھر اس کے بعد آگے مزید بات کی تھی کہ کہاں بھاگو گے, کہاں نکلو گے. لا تنفذون الا بسلطان, کون سے بارڈر کراس کر لو گے اس کی اجازت کے بغیر, اس کی سلطان یعنی اس کی اتھارٹی کے بغیر. پھر بتایا گیا تھا کہ اس دن تو پوچھنے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی, لوگوں کی شکل سے پتہ چل جائے گا کیا صورت حال ہے. جانوروں کی طرح یہاں بیہیو کیا تھا, جانوروں کی طرح ان کے ساتھ وہاں سلوک کیا جائے گا, وہ بات آئی تھی. پھر بعد میں فَيُؤْخَذُ بِالنَّوَاصِي وَالْأَقْدَامِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. اس کا سارا خلاصہ میں نے ایک ہی لفظ سے کر دیا کہ سزا ملے گی. اس کے بعد پھر پہلی دو جنتوں کا ذکر ہے. وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ. ان جنتوں کی کچھ ڈسکرپشن کے بعد ایک اگلا مرحلہ آتا ہے دو اور اعلیٰ جنتوں کا. وَمِن دُونِهِمَا جَنَّتَانِ مُدْهَامَّتَانِ
فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان. یعنی مزید فسس کے ساتھ, مزید انٹینسٹی کے ساتھ اگلی دو جنتوں کے بارے میں بات کی گئی ہے. اور آخر کار جب بیٹھنے کا ذکر آیا تو صرف پھل اور تکیوں کا ذکر نہیں آیا, ایسی چیزوں کا ذکر ہے جو اس نے کبھی کسی نے دیکھی بھی نہیں ہوں گی اور خوبصورت ہوں گی. عبقری انحسان, وہاں تک بات گئی ہے. اور پھر آخر بات اللہ تعالیٰ نے کی ہے کہ اس کا نام برکت سے بھرا ہوا ہے, تبارک اسم ربی کا ذل جلالی والاکرام. یہاں پر ایک دو چیزیں نوٹ کرنے کی ہیں. پہلے تو شروع اور آخر کی کا آپس میں تناسب, پہلے اللہ تعالیٰ کا ایک نام سے سورت شروع ہوئی ہے اور آخر میں جا کر اللہ تعالیٰ نے اپنے مبارک نام کی طرف اشارہ کیا ہے, تو آپ کو ان دونوں چیزوں کا کنیکشن ایک دم سے نظر آ جانا چاہیے. دوسرا اس صورت میں جو ہوا ہے بہت بہت خوبصورتی سے اللہ تعالیٰ نے کیا ہے, وہ یہ ہے کہ بات ہوئی تھی شروع اللہ تعالیٰ کی عظیم رحمت سے, اس کے بعد اس دنیا میں اس کی سب سے عظیم رحمت کیا ہے؟ قرآن. اس سے کم درجے میں رحمت کیا ہے؟ خلق, تمام خلق, یعنی یہ دنیا. اور اگر اس تک اگر ہدایت نہیں پائے تو اس سے اور کم رحمت کیا ہوگی؟ سزا. رحمت کم ہوتی جا رہی ہے, نوٹس کر رہے ہیں؟ الرحمن سے بات شروع ہوئی, قرآن اس کی سب سے اعلیٰ رحمت, اس سے کم رحمت اس دنیا میں, رحمت کہاں ختم ہو گئی؟ آ کر نیچے آ کر ختم ہو گئی. اب وہاں سے بات آگے پھر بڑھ رہی ہے, دو جنتیں, رحمت دوبارہ شروع ہو گئی, اس سے آگے مزید رحمت اور دوبارہ ایک درجہ اوپر, اور پھر واپس آ کر دوبارہ نام کی طرف اشارہ. یعنی نیچے ایک ڈپ آتا ہے اور پھر بات آگے بڑھ جاتی ہے. میں نے آپ سے کہا تھا رحمان کے صیغے کے بارے میں کہ اس میں حدوث ہوتا ہے, یا ہمیشہ والی چیز نہیں ہوتی, اس میں فلکچویشن آتی ہے. کیونکہ عطشان, جوعان, پانی سے پیاس ختم, کھانے سے بھوک ختم, ان کی حرکتوں کی وجہ سے رحمت ختم. لیکن دیکھیں رحمت کے ختم ہونے کا ایک سیکشن, باقی تمام سیکشن شروع سے آخر تک کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی رحمت. اللہ تعالیٰ نے کہا ہے نا کہ میری رحمت میرے غصے پر قابو حائل ہو جاتی ہے, غالب آ جاتی ہے. یہی بات یہاں پر ہو رہی ہے. یعنی یہاں پہ اللہ تعالیٰ کے غضب کا ذکر تو ہے لیکن وہ بالکل ایک لو پوائنٹ پر کیا گیا ہے. اس کے علاوہ پوری بات جو آگے ڈسکرائب کی گئی ہے وہ اسی بات کی طرف اشارہ ہے کہ اصل اللہ تعالیٰ نے اپنی خلق میں جو اس کا اپنا ایک اس کی اپنی ایک فطرت ہے, فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا, وہ رحمت ہی ہے. ولذلک خلقہم, اس نے رحمت دینے کے لیے ہی, محبت کرنے کے لیے ہی انسان کو بنایا تھا. اب یہاں ایک اور انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ یہاں پر جو ترتیب دی گئی ہے, یہ شروع اور آخر کو ذرا چھوڑ دیں ایک سیکنڈ, قرآن کی بات, اس کے بعد خلق کی بات, اس کے بعد سزا کی بات یعنی قیامت اور جہنم کی بات, اس کے بعد دو جنتیں, اور اس کے بعد دو مزید اعلیٰ جنتیں. یہ ہے سورۃ نمبر 55. اس سے اگلی سورت, میں اشارے کے طور پہ بات کر رہا ہوں آپ سے, اس سے اگلی سورت ہے سورۃ الواقعہ, اذا وقعت الواقعہ. اس کا بھی ایک انٹرو سیکشن ہے اور ایک کنکلوڈنگ سیکشن ہے, اس کو ذرا چھوڑ دیں. اس کے علاوہ بات ہوگی السابقون السابقون, السابقون السابقون, سب سے پہلے, سب سے اعلیٰ درجے کے لوگ. مجھے یہ بتائیں سب سے اعلیٰ درجے کے لوگ کون سی جنت کے مستحق ہیں؟ اعلیٰ جنت کے. یعنی یہاں بات ختم ہو رہی ہے, اگلی صورت میں پہلی بات ہے اس جنت میں جائے گا کون, اس کے بعد ذکر ہے سیدھے ہاتھ کے لوگوں کا, اصحاب الیمینی ما اصحاب الیمین. اچھا سابقون کے لیے تو اعلیٰ جنت, پھر یہ جنت کس کے لیے؟ باقی لوگوں کے لیے جو کہاں کہے ہیں, سیدھے ہاتھ کے لوگ ہیں. اس کے بعد اس صورت میں ذکر ہے الٹے ہاتھ کے لوگوں کا, وہ کہاں جائیں گے؟ وہ یہاں جائیں گے. پھر کہا ہے افرائیتم الماء الذی تشربون, تم نے کبھی اپنے پانی کو دیکھا ہے؟ تم نے کبھی اپنی کھیتی کو دیکھا ہے؟ تم نے اپنی خلقت کو دیکھا ہے؟ کیا بات ہو رہی ہے؟ خلق. پھر کہا ہے فلا اقسم بمواقع النجوم وانه لقسم لو تعلمون عظیم انه لقران کریم فی کتاب مکنون لا یمسه الا المطهرون. میں ان ستاروں کی گرنے کی قسم کھاتا ہوں, یہ ایک بڑا عظیم قرآن ہے, ایک کریم قرآن ہے جو اوپر کتاب مکنون میں ہے. کس کی عظمت کی بات ہو رہی ہے؟ قرآن کی. پانچ مضامین اس سورت کے اس آرڈر میں ہیں, پانچ مضامین اگلی سورت کے اسی ریورس آرڈر میں ہیں, اسی کو ریویو کیا گیا دوسرے الفاظ میں. اٹس سو بیوٹیفل. پھر مزے کی بات, اس سے پچھلی سورت سورۃ القمر ہے, اس سے پچھلی سورت ہے سورۃ القمر, اقترب للناس حسابهم وانشق القمر. وہ سورت ختم ہوتی ہے عند ملیک مقتدر,
یعنی جنت میں لوگ ایک بڑے عظیم بادشاہ کے اور بڑے قدرت والے بادشاہ کے بالکل برابر میں بیٹھے ہوں گے. وہاں بات ختم ہو رہی ہے سورۃ القمر کی. اس صورت میں بات کہاں ختم ہو رہی ہے؟ وہ بڑی اعلیٰ جنت میں بیٹھے ہوں گے اور ایسی ایسی نعمتیں ہوں گی. بیٹھنے کا ذکر یہاں، بیٹھنے کا ذکر وہاں، اور پھر وہاں پر اللہ تعالیٰ کی قربت. اور یہاں قربت کیسے ملتی ہے؟ قرآن کے ذریعے ملتی ہے، اشارے کی بات. اور وہاں عظیم اشارہ وہ بھی ہے، وہاں پر اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ قیامت کا دن آنے والا ہے اور اس کی ایک علامت کیا ہے؟ چاند ٹوٹ چکا ہے، منشق القمر، وہ دو ٹکڑے ہو گیا تھا نا، اس کے بارے میں اشارہ ہے، منشق القمر. اس سورت کے درس کے شروع میں میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وہ تو یعنی چاند کا سپلٹ ہونا وہ تو ایک چھوٹی علامت تھی. آخری دن کے آنے کی سب سے بڑی علامت کیا ہے؟ کچھ پتا ہے؟ انا والساعہ کا ہاتین، میں اور آخری لمحہ ان دو انگلیوں کی طرح ہیں. کس کے بارے میں اشارہ تھا؟ نبی کے اپنے آنے کا. یعنی نبی سے مراد کیا ہے؟ قرآن کے آنے کا. یعنی قیامت کی چھوٹی علامت پچھلی صورت میں، قرآن کی بڑی علامت اس صورت میں، اور سورۃ الواقعہ میں وہ قیامت آ چکی. اذا وقعت الواقعہ، جب واقعہ ہو چکا ہوگا. یہ ایک سیکوینس بنی ہے، چھوٹی علامت، پھر بڑی علامت، اور پھر یہ، پھر آخری. پھر مزے کی بات یہاں پر ایک اور ہے. اس سے پچھلی صورت میں بار بار کہا گیا تھا کتنی قومیں تم سے پہلے تباہ ہو چکی ہیں. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرْ، ہم نے قرآن کو آسان بنایا تاکہ تم نصیحت پکڑ لو، ذکر پکڑ لو، کچھ یاد کر لو. تم میں سے کوئی ہے جو یاد کا فائدہ اٹھائے؟ وہاں بات یہ کی جا رہی تھی کہ تم لوگ بار بار کہتے ہو ہم سننے سے نہیں ماننے والے، ہمیں دکھاؤ، ہمیں دکھاؤ، ہمیں دکھاؤ. کتنی قوموں کو دکھا دیا، کوئی فائدہ نہیں ہوا دکھانے کا. کتنے معجزے دکھائے، انہوں نے کیا مان لیا؟ تمہیں قرآن دیا جا رہا ہے، آسانی سے یاد کر لو، تمہیں سمجھ ہی نہیں آتی. پھر اگلی قوم کی مثال، انہوں نے بھی نہیں مانا. انہوں نے معجزہ دیکھا، پھر بھی نہیں مانا. پھر انہیں تباہ کیا گیا. پھر اگلی قوم، پھر انہیں تباہ کیا. اور بار بار کہا تمہیں قرآن دیا جا رہا ہے، تم ایسی بے وقوفوں والی ریکویسٹ نہ کرو، قرآن سے فائدہ اٹھاؤ، قرآن سے فائدہ اٹھاؤ، قرآن سے فائدہ اٹھاؤ. اسی بات کو دوبارہ یہاں شروع میں کہہ دیا، یہ رحمت ہے کہ قرآن سکھایا ہے. الرحمن علم القرآن، تم انسانوں، انسانوں کے ذریعے سے سیکھو، جانوروں والے مطالبے مت کرو کہ جب تک دیکھو گے نہیں مانو گے نہیں. اسی بات کو یہاں کنٹینیو کیا گیا. میں اس بات کی طرف اشارہ کر رہا تھا کہ قرآن میں ہر بات کا ایک تسلسل ہے. ایک تو سورت کا اپنا ایک نظام ہوتا ہے، ایک طرح سے بات کی جا رہی ہوتی ہے، اور سورتوں کے مابین بھی ایک عجیب تناسب ہے، ایک عجیب کنٹینیوٹی ہے، جو یہاں سے بات شروع ہوتی ہے، پھر آگے چلتی ہے، اور پھر آگے چلتی ہے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن الحکیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.